सामान गरीब की दुकान से लाए हैं, ये माइक गरीब इंसान से मंगवाया है, जितना सामान है मिठाई गरीब की दुकान से लाए, वो अमीर थोड़ी ना है, गरीब है तभी तो बेच रहे हैं। तो हमने कहा फायदा तो हम कर रहे हैं गरीबों का, तुम क्या कर रहे हो और गरीबों का हक मरवा रहे हो। गरीबों का हक मरवा रहे हैं उनका न खरीदवा करके। तो आओ मेरे प्यारे, हम वो हैं जो गरीबों को सीने से भी लगाते हैं। और ये मैं टंके की चोट पे कह रहा हूँ, क्यों कह रहा हूँ, ये मेरे उलमा बैठे हुए हैं, बहुत छोटा सा मैं कुछ भी नहीं कह सकता, और मैं ये बात कह रहा हूँ, वो बात क्या है कि मैं डंके के चोट पर कह रहा हूँ कि पूरी कायनात में अहले सुन्नत वल जमात ही एक ऐसी जमात है जो गरीबों की हिमायत करता है। आपने इतिहास नहीं पढ़ा है, आप पढ़े इतिहास, पता चलेगा किसने किसकी मदद की है, किसने कौन है जो गरीबों का सहारा बना है। अगर आज हम इतने दौलत वाले होते तो हमारे कुरवा में यूनिवर्सिटी चल रही होती, हमारे कुरवा में कॉलेज चल रहा होता, अपना खुद का। हमने कहा हम सुन्नी हैं, गरीब हैं, इसीलिए एक मस्जिद को बनवाने में 20 साल गुजर जाते हैं। पैसे वाले होते हैं तो एक हफ्ते में तैयार हो गई होती है। भाई गरीब है हमने कहा नहीं याद आया, अभी देख लो जाके ज़लज़ला आया, वहाँ कौन हिमायत कर रहा था, सुन्नी दावत इस्लामी के अफराद गए थे, वो कौन है, अहले सुन्नत वल जमात के फर्द हैं जिन्होंने उन गरीबों की झुग्गियां भी बनवाई है और उनको लिबास, खाने का सामान भी मुहैया किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस साल 12 रबीउल अव्वल की तारीख में वो लोग वहां गए भी हैं और उन्हीं के दरमियान मुस्तफा का मीलाद मनाया है। मैंने कहा हमसे बात करो, हम अहले सुन्नत वल जमात एक ऐसी जमात है जो नबी की तारीफ भी करते हैं, नबी का जिक्र भी करते हैं, नबी के नाम पे झूमते भी हैं और नबी के काम पे अमल भी करते हैं। इंशाअल्लाह करते रहेंगे इंशाअल्लाह, और अमल किया करें मेरे प्यारे। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे इमाम ने एक शेर लिखा है, सुन ले, मैं उसकी तशरीह ये दे रहा हूँ। मेरे इमाम फरमाते हैं ना, सबसे औला व आला हमारा नबी, सबसे वाला व आला हमारा नबी। आप फरमाते हैं कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। मेरे इमाम फरमाते हैं सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी। सब चमक वाले, इस शेर की तशरीह, सब चमक वाले उजलों में चमका किए। वो क्या बयान करते हैं, सुन ले इसकी तशरीह क्या है। उलमा बयान करते हैं, और शरह बुखारी शरीफ की जो शरह लिखी गई है उसमें इसको नकल किया गया है, और नकल क्या किया गया है कि जब मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमद से पहले हजरत आदम आए, पहले नबी यानी जाहिर में इंसानों का पहला बाप जब दुनिया में आया है, हजरत यानी जो भी नबी आया वो दूसरी की चमक में काम करता रहा। यानी हजरत आदम ने जो रोशनी फैलाई थी उसी रोशनी में हजरत शीश ने काम किया है, हजरत याकूब ने जो रोशनी फैलाई थी उसी रोशनी में हजरत यूसुफ ने काम किया है ना, हजरत इब्राहिम ने जो रोशनी फैलाई थी उसी रोशनी में हजरत इस्माइल ने काम किया है। वो क्या बयान करते हैं, लेकिन ईसा रूहुल्लाह के बाद 650 साल तक कोई नबी दुनिया में नहीं आया, कोई रोशनी नहीं है। और वो दौर फिर ऐसा दौर था जहां बेटियों को जिंदा दरगोर किया जाता था। अगर शौहर का इंतकाल हो जाए तो उसके औलाद या तो अपनी माँ के साथ शादी करते थे या बेच दिया करते थे किसी को। वो ऐसा दौर था जहालत का, अंधेरे का, वो ऐसा दौर था अल्लाह अकबर कि बीवी को शौहर के साथ जिंदा जला दिया जाता था। नौजवान भटके हुए थे, गुमराहियत के दलदल में फंसे हुए थे, शराब के नशे में मस्त रहते थे, चूर रहते थे, फहाशी आम थी, अय्याशी आम थी, जहालत का दौर दौरा था। साढ़े
تھا پوری کائنات میں. لیکن سنو آپ آگے سنیں، اس کے بعد جب میرا نبی آیا ہے وہ دور اندھیرے کا تھا. یعنی کیا مطلب؟ سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، یعنی آپ سے پہلے جتنے آئے ہیں وہ اجلے میں چمک رہے ہیں، روشنی میں چمک رہے ہیں. اور اندھا یعنی سخت، شیشے مانا دل، شیشو دل یعنی سخت دلوں میں جو آیا ہے وہ ہمارا نبی تشریف لایا ہے. سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی. میرا نبی جب آیا ہے تو ظلمت کافور ہو گیا ہے، زمانے میں روشنی پھیل گئی ہے. حضرت سیدہ آمنہ آپ فرماتی ہے جب میرے نبی آنگن میں آئے ہیں، جب میرے گھر جلوہ گر ہوئے ہیں تو آپ کے جسم سے ایسی خوشبو نکل رہی تھی کسی میرا گھر ہی نہیں بلکہ مکے کی ہر گلیاں کستوری سے مہک رہی تھی. میرا نبی جب آیا ہے صرف مکہ ہی روشن نہیں ہوا ہے. حضرت سیدہ آمنہ فرماتی میں اپنے گھر میں بیٹھے بیٹھے شام کے محلات دیکھ لیے. میں نے سبحان اللہ، میں نے ایسے کریمہ پڑھی قد جاءت من اللہ نور، تحقیق کیا ہے اللہ کی جانب سے نور اور روشن کتاب. تحقیق کیا ہے قد کا معنی تحقیق، اور تحقیق کیا ہے میں آپ کو سمجھا دوں. اچھا قد تحقیق کیا ہے اللہ کی جانب سے نور اور روشن کتاب ہے نا. تو اللہ کی جانب سے نور ہے. یہ تحقیق کیا ہے؟ اس تحقیق کو ہم سمجھیں. تحقیق کہتے کسے ہیں؟ مثال کے طور پہ دو بھائیوں میں جھگڑا ہوا ہے، میرا نبی نور بن کر کے آیا ہے، نور بن کر کے آیا ہے نا. جب نور بن کر کے آیا ہے میرا نبی جب آدم میں تھا تو آدم کو چمکایا ہے. میرے نبی کا نور جب حضرت ابراہیم میں تھا ابراہیم کو چمکایا ہے. میرے نبی کا نور حضرت اسماعیل میں تھا اسماعیل کو چمکایا ہے. میرے نبی کا نور حضرت آمنہ میں تھا آمنہ کو چمکایا ہے. میرے نبی کا نور جب مکے میں آیا ہے حضرت آمنہ کے گھر کو بھی چمکایا ہے اور مکہ کو بھی چمکایا ہے نا. تو سنیں میرے امام فرماتے ہیں جنت تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکاتے چمکانے والے، برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے. تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھن جانے والے ہے نا. تحقیق یعنی دو بھائیوں میں اگر لڑائی ہو گئی، میں تحقیق سمجھا رہا ہوں آگے گفتگو سمجھ میں آ جائے گی. دو بھائیوں میں آپس میں جھگڑا ہوا، اب وہ فیصلہ کرانے کے لیے گاؤں کے پردھان کو بلایا. اب پردھان صاحب آئے، اب وہ تحقیق دی، تحقیق کی، تحقیق کرنے کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا، ایک بھائی کے حق میں فیصلہ کر دیا. تو فیصلہ ایک ہی کے حق میں تو ہوگا، دونوں کے حق میں ہو نہیں سکتا ہے کہ نہیں. تو وہ فیصلہ کر کے چلے گئے. دوسرا بھائی مطمئن نہیں ہوا، مطمئن نہیں ہوا. وہ چلا گیا کہاں؟ تھانہ کے داروغہ کے پاس. اب اس نے اپنی تحقیق پیش کی اور اس نے دوسرے کے حق میں فیصلہ کر دیا ہے نا. اب دوسرا مطمئن نہ ہوا، وہ چلا گیا کہاں؟ ڈسٹرکٹ کورٹ. اب وہاں سے دوسرے کے حق میں ہوا، دوسرا مطمئن نہیں، اور آگے چلا گیا. میں سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں. اور آگے گیا، کہاں چلا گیا؟ ہائی کورٹ. اور اس کے بعد کہاں چلے گئے؟ سپریم کورٹ. لیکن کچھ بھی ہو جائے، اب کیا مطلب ہے؟ پردھان نے تحقیق پیش کی تو پردھان کی تحقیق کو تھانے کا داروغہ رد کر دیا. تھانے کے داروغہ نے تحقیق اپنی پیش کی، اس کی تحقیق کو ڈسٹرکٹ کورٹ نے رد کر دیا. ڈسٹرکٹ کورٹ نے اپنی تحقیق پیش کی، اس کی تحقیق کو ہائی کورٹ نے رد کر دیا. ہائی کورٹ نے اپنی تحقیق پیش کی، اس کی تحقیق کو سپریم کورٹ نے رد کر دیا. لیکن کچھ بھی ہو جائے میرے پیارے، نیچے والے کی تحقیق کو اوپر والا کر سکتا ہے، لیکن اوپر والے کی تحقیق کو نیچے والا نہیں کر سکتا ہے. سپریم کورٹ نے جو اپنی تحقیق پیش کی ہے اور اپنا مہر لگایا ہے، اب اس کی تحقیق کو ہائی کورٹ نہیں کر سکتا ہے، اس کی تحقیق کو ڈسٹرکٹ کورٹ نہیں کر سکتا ہے، اس کی تحقیق کو تھانے کا داروغہ نہیں بدل سکتا ہے، تھانے کے داروغہ کی تحقیق کو آپ کے گاؤں کا پردھان نہیں بدل سکتا ہے. بلا تمثیل میرا نبی نور بن کر کے آیا ہے. یا رسول اللہ آپ نور بن کر کے آئے ہیں. یہ تحقیق کس کی ہے؟ کیا اس تحقیق کو کوئی کاٹ سکتا ہے؟ کیا اس تحقیق کو کوئی رد کر سکتا ہے؟ کہا نہیں نہیں، ہمیں اس تحقیق
وہ کاٹے جو اللہ سے زیادہ علم والا ہو، اللہ سے زیادہ پاور والا ہو، اللہ سے زیادہ حکمت والا ہو، اللہ سے زیادہ علم والا ہو. پتہ کیا چلا ہے؟ اللہ سے زیادہ کوئی پاور والا نہیں ہے. تو میرا نبی نور بن کر کے آیا ہے. یہ تحقیق کوئی کاٹنے والا نہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. اس تحقیق کو کوئی کاٹنے والا نہیں ہے. کیوں؟ یہ تحقیق کس کی ہے؟ یہ تحقیق کسی ملا کی نہیں، میرے اللہ کی ہے. میرا نبی نور بن کر کے آیا ہے. آیا قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ آیا. قرآن یہ نہیں کہہ رہا کہ بنایا. 12 ربیع الاول کو آیا. قرآن